अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, मैं आमिल नासिर बख्तियार ग्लोबल अमलियात की तरफ से आज आप दोस्तों के खिदमत में एक बार फिर हाजिर हुआ हूँ। नाज़रीन किराम, ज़कात कबीर अकबर क्या है? ज़कात कबीर अकबर कैसे अदा किया जाता है? चाहे वो अस्माउल हुस्ना के बारे में हो, चाहे वो आयत कुरानी के बारे में हो, ज़कात कबीर अकबर कैसे अदा किया जाता है, इसका तरीका इंशाल्लाह मैं आप लोगों को दूसरे वीडियो में समझाऊंगा। क्योंकि आजकल जो मैंने सिलसिला शुरू किया है वो ज़कातों पर मुश्तमिल है, जो वजीफ़े पर मुश्तमिल है, उसके बारे में इंशाल्लाह मैं आप लोगों को ऐसी भरपूर और बेहतरीन मालूमात दूंगा जो कि शायद आप लोगों को पहले कभी न मिला हो। नाज़रीन किराम, इजाज़त का सिलसिला, ज़कात कबीर अकबर का सिलसिला और चिल्ला कशी का सिलसिला मैं आप लोगों के लिए शुरू करने वाला हूँ। मेरे जो ये छोटे छोटे क्लिप्स आजकल मैं जो बना रहा हूँ आप लोगों के लिए और अमलियात के लिए, ये छोटे छोटे क्लिप्स, ये वीडियो अगर आप अमलियात करते हो, आप आमिल हो, आपके लिए बिल्कुल ज़रूरी है। यही वजह है कि अक्सर मेरे दोस्त, मेरे सब्सक्राइबर मुझे कहते रहते हैं कि आपके वीडियोस हमें समझ नहीं आते। उसका सबसे बड़ा वजह ये होता है कि वो ये छोटे छोटे क्लिप्स भी नहीं देखते, गौर से नहीं देखते, आखिर तक नहीं देखते। जब तक आप आखिर और लास्ट तक वीडियो नहीं देखोगे आपको कुछ समझ नहीं आएगा, क्योंकि मैं हर वीडियो में आप लोगों के लिए मालूमात रखता हूँ। तो आप लोगों को चाहिए कि आप लोग ख़ास कर वो आमिलीन हजरात जो कि अमलियात से वाबस्ता है, उन्हें चाहिए कि वो हर वीडियोस को लास्ट और गौर से सुने और पढ़े, ताकि वो आसानी से समझ सके कि मैंने इस वीडियो में क्या रखा है जो कि आप लोगों को आसानी से समझ आए। नाज़रीन किराम, इजाज़त जो कि ज़रूरी होता है, मुझे आप लोगों की इजाज़त के लिए, आप लोगों की इजाज़त का कोई ज़रूरत नहीं। इजाज़त देने का और इजाज़त लेने का वजह ये होता है कि आप रिएक्शन से भी बच सको, आप नुकसान से भी बच सको और आप अपने अमल में कामयाब भी हो। अमल की कामयाबी और नाकामी का सबसे बड़ा दारोमदार जो है वो इजाज़त पर मुश्तमिल होता है। आप तजुर्बा कर सकते हो अमलियात में, अगर आप ज़िक्र अज़कार करते हो, अगर आप अपने मकसद के लिए वजीफ़ा करते हो और उसमें इजाज़त ना हो तो आप उसमें कभी कामयाब नहीं हो सकते। बजाय कामयाब होने के उसमें आपको उल्टा नुकसान भी हो सकता है, आपका वक्त भी ज़ाया हो सकता है। तो आपको चाहिए कि आप इजाज़त के साथ काम करें, बेहतरीन तरीके से काम करें, इंशाल्लाह आप कभी नाकाम नहीं होंगे। नाज़रीन किराम, अगर आप लोग एक मकसद के लिए काम करते हैं, चाहे वो आपकी मोहब्बत के लिए हो, चाहे वो आपके काला जादू के लिए हो, चाहे वो और तरह के ज़िक्र अज़कार हो, आपका सिर्फ़ एक ही मकसद हो, तो आपको चाहिए कि आप बेहतरीन तरीके से रहनुमाई लेके फिर काम स्टार्ट कर दें। और अगर आप अमलियात करते हो, आप अमलियात का एक ऐसा सिलसिला चलाते हो जिसमें आपके शागिर्द हो, जिसमें आपके मुरीद हो, जिसमें आपके मरीज़ होते हों आपके पास अपने मसले और मसाइल शेयर करने के लिए, तो आपको चाहिए कि आप ज़रूर ज़कात कबीर अकबर अदा करें। और ज़कात कबीर अकबर के वो तरीके भी आप इजाज़त के साथ अदा करें। मुझे किसी की इजाज़त की बिल्कुल ज़रूरत नहीं। अक्सर दोस्त मुझे कहते रहते हैं कि आप इसका इजाज़त आम क्यों नहीं करते। आम अगर मैं इसका इजाज़त का ऐलान करूं तो उसमें ये होता है कि अक्सर मेरे जो दोस्त हैं, मेरे जो शागिर्द हैं, उसको ये इजाज़त कोई फ़ायदा नहीं देता। जब तक आप ख़ुद इजाज़त तलब न करो और आपको इजाज़त न दिया जाए, आप उस वक्त तक काम बिल्कुल भी न करो। दूसरी जो मेन और सबसे बेहतरीन अमलियात का एक बेहतरीन तरीका मैं आप लोगों को बताऊं। मैंने एक ख़ास किस्म के अभी अमलियात का एक सिलसिला शुरू कर रखा है जिसके कोर्सेज़ भी होते हैं। अगर आप लोग उस कोर्सेज़ में या उसमें कोई दाखिला लेना चाहो या अमलियात सीखना चाहो या अमलियात की आप लोगों को इजाज़तनामे की ज़रूरत हो, हिसार की ज़रूरत हो, तो वो सिलसिला
اگر آپ اس کو جوائن کرنا چاہتے ہو یا آپ اس سلسلہ سے وابستہ ہونا چاہتے ہو تو وہ سلسلہ آپ لوگوں کے لیے ہے۔ آپ لوگ کسی بھی ٹائم فون کال پر مجھ سے رابطہ کر کے اس سلسلے کو جوائن بھی کر سکتے ہو اور اس سلسلے سے وابستہ بھی ہو سکتے ہو۔ انشاءاللہ جب آپ اس سلسلے کو جوائن کرو گے تو آپ عامل کامل بن سکتے ہو۔ عامل کامل بننے کے لیے انسان بہت کوشش کرتا رہتا ہے، لیکن یہ بہت ہی آسان عمل ہے اگر آپ اس سلسلے کو جوائن کرو۔ اب آتے ہیں اپنے خاص موضوع، اپنے خاص ٹاپک کی طرف۔ ناظرین کرام، پیٹ میں رسولی کیسے بنتی ہے، پیٹ میں پانی کیسے بھر جاتی ہے؟ یہ دونوں ایک ہی بیماری ہے۔ پیٹ میں رسولی کا بن جانا یہ کالا جادو کی وجہ سے بھی ہوتا ہے، اثرات کی وجہ سے بھی ہوتا ہے، اور اس کا دوسرا الگ اپنا ایک موضوع ہے، اگر اس پہ کتابیں بنائی جائیں تو بھی کم ہے۔ پیٹ میں پانی کیسے بھر جاتی ہے، یہ اکثر جو میں نے نوٹ کی، یہ یرکان کی وجہ سے ہوتی ہے۔ یرکان اور جگر کو اگر نقصان ہو جائے تو پیٹ میں پانی بھر جانا شروع ہو جاتا ہے۔ پیٹ کے جتنے بھی امراض ہیں، چاہے پیٹ میں رسولی کا بن جانا ہو یا پیٹ میں پانی کا بھر جانا ہو، اس کا علاج نہایت ہی آسان ہے، جو کہ میں اپنے طریقہ کار سے کرتا ہوں۔ پیٹ میں رسولی کا علاج اور پیٹ میں پانی بھر جانے کا علاج یا رحمان یا سلام سے بہترین علاج میں نے آج تک اس کا نہیں دیکھا۔ اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ آپ کے پیٹ میں اگر رسولی کا دانہ ہو یا آپ کے پیٹ میں پانی بھرتا ہو تو اس کا علاج آپ خود بھی کر سکتے ہو۔ اگر آپ کا کوئی دوسرا بہن بھائی اس بیماری میں مبتلا ہو، آپ کا دوست اس بیماری میں مبتلا ہو، تو آپ اس کا علاج بھی بہترین طریقے سے کر سکتے ہو۔ اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ آپ کو چاہیے کہ آپ 12 یا 22 دن یا رحیم یا سلام کا ورد کرو۔ رات کو سونے سے پہلے آپ قبلہ رو ہو کر اول مرتبہ اول و آخر درود مبارک پڑھنی ہے۔ اس کے بعد آپ نے یا رحمان یا سلام پڑھنی ہے۔ یا رحمان یا سلام آپ نے 6000 مرتبہ پڑھنی ہے، جو کہ 5 منٹ کا کام ہے۔ یا رحمان یا سلام 6000 مرتبہ پڑھنے کے بعد آپ نے پانی پہ پھونک مار دینی ہے اور اس مریض پہ پھونک مار دینی ہے جو کہ آپ کے سامنے بیٹھا ہوگا۔ یہ عمل آپ نے 12 یا 22 دن ضرور کرنی ہے۔ اگر آپ خود مریض ہو، آپ کے پیٹ میں رسولی ہو یا آپ کے پیٹ میں پانی بھر جاتا ہو، تو آپ یا رحمان یا سلام 6000 مرتبہ پڑھ کے اپنے پیٹ پہ پھونک مار دے، اور آپ جس پانی پہ پھونک مارتے ہو، دم کرتے ہو، وہ پانی اپنے پیٹ پر بھی مل لے، اور آپ نے 22 دن تک یہ پانی اتنا زیادہ پانی پینا ہے کہ کم از کم آپ کو چاہیے کہ آپ 24 گھنٹے کے اندر کم از کم 6 سے 7 جگ پانی پیا کریں۔ یہ بہت بہترین اور طاقتور عمل ہے۔ میں بارہا اس کو آزما چکا ہوں اپنے دوستوں پہ، اور یہ عمل میں اس لیے آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں کہ ایسے بہت سے ہمارے بہن بھائی اس مصیبت میں مبتلا ہے۔ انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آ گیا ہوگا۔ اگر آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آ گیا ہے تو آپ لوگ اس ویڈیو کو ضرور شیئر کیجیے گا۔ اس ویڈیو کا شیئر کرنا اور خاص کر میرے چینل کے سارے ویڈیوز کو شیئر کرنا یہ صدقہ جاریہ ہے۔ میرے عمل میں، میرے چینل میں اور میرے ویڈیوز میں کوئی ایسا ویڈیو نہیں جس میں کالا جادو پر مشتمل ہو، جو کہ دوسرے لوگوں کو نقصان دینے کے لیے ہو۔ ایسا کوئی ویڈیوز ہمارے چینل میں نہیں ہے۔ اس صدقہ جاریہ میں آپ بھی حصہ لیں، ہم بھی انشاءاللہ حصہ لیں گے۔ مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آ گیا ہوگا۔ اپنے رائے سے ضرور مجھے آگاہ کیجیے گا کومنٹ باکس میں۔ یہ ویڈیوز میں آپ لوگوں کے لیے بناتا ہوں۔ ناظرین کرام، سب سے بہترین بات جو آج لوگوں کے ساتھ میں شیئر کرنا چاہوں، میرے ایک دوست نے ایک فیک اور جعلی عامل کا ویڈیو لنک مجھے بھیجا ہے، جو کہ میرے ویڈیوز کی کاپی کرتا رہتا ہے۔ انشاءاللہ آپ لوگوں کی دعاؤں کی برکت سے بہت سے ایسے عاملین، جعلی عاملین جو کہ میرے ویڈیوز شیئر کرتے تھے، وہ آج یوٹیوب کے میدان سے تو کیا عملیات کے میدان سے بھی دور بھاگے۔ اور یہ 2 عاملین جن کے آج مجھے لنک ملے ہیں، یہ بھی انشاءاللہ آپ لوگوں کی دعا کی برکت سے بہت جلد اس دنیا سے، اس ویڈیوز کے دنیا سے، جو کہ یہ لوگ فیک ویڈیوز بناتے ہیں، فرار ہو جائیں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔